ہماری ٹیم اس کوڈو ایسوسیشن آف جموں اینڈ کشمیر نے جو سلیکٹ کی تھی, میں اس کا پریزیڈنٹ ہوں, اور ہم نے یہاں سے جو ٹیم لی مہاراشٹرا میں ان کو کھیلنا تھا. یہ اسکول گیمز فیڈریشن آف انڈیا میں بھی ریکوگنائز ہے, منسٹری آف یوتھ افیئرس اینڈ سپورٹس گورنمنٹ میں گورنمنٹ آف انڈیا وہاں پہ بھی ریکوگنائز ہے. وہاں پہ ہندوستان کے سارے اسٹیٹس نے پارٹیسپیٹ کیا, تو اس طرح ہمارے اسٹیٹ سے بھی 14 پلیئر گئے تھے اور 11 میڈل الحمد للہ ہمیں ملے, جس میں 3 گولڈ میڈل ہیں اور سلور اس میں 2